الحمد لله علي الذات عظيم الصفات سميع السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر جليل البرهان فخيم الاسم غزير العلم وسيع الحلم كثير الغفران جميل الثناء جذيل العطاء مجيب الدعاء عميم الإحسان واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم بزرگو اور دینی و ملی بھائیو خطبہ مسنہ کے بعد آپ کے سامنے قرآن کریم کی ایک ایسی سورہ کی تلاوت کی گئی جسے ہم سب سے پہلے یاد کرتے ہیں جسے ہم اپنے بچوں کو سب سے پہلے یاد کراتے ہیں جو قرآن کا ایڈیٹوریل ہے قرآن کا دیباچہ ہے اور جس میں ایک بندہ اللہ رب العالمین کی تعریف کرتا ہے اللہ رب العالمین کی ربوبیت بیان کرتا ہے اللہ رب العالمین کی رحمت بیان کرتا ہے اللہ رب العالمین کی عدالت کی گواہی دیتا ہے اللہ رب العالمین سے سیدھے راستے پر گامزن ہونے کا سوال کرتا ہے اور پھر اللہ رب العالمین ہی کی عبادت کرنے اور اسی سے مدد چاہنے کی گواہی دیتا ہے یہ سورہ جسے ہم سورہ فاتحہ کہتے ہیں یہ سورہ جو قرآن کریم کی سب سے عظیم ترین سورہ ہے اہمیت مقام اور مرتبہ کے اعتبار سے آئیے آج کے خطبہ جمعہ میں اس سورہ کے معانی کو سمجھتے ہیں اس سورہ کی اہمیت اور اس کے مقام اور مرتبہ کو جانتے ہیں سنن ترمذی کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ سے مسجد میں کہا تھا کہ اے عبی میں تجھے مسجد سے نکلنے سے پہلے ایک قرآن کریم کی عظیم ترین سورہ سکھاؤں گا ایسی سورہ کہ نہ تو ویسی سورہ تورات میں اتری نہ زبور میں نہ انجیل میں اور نہ ہی قرآن میں پھر کسی بات میں مشغول ہو گئے جب دروازہ کے قریب پہنچے تو حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ نے یاد دلایا کہ اے اللہ کے رسول آپ نے کہا تھا کہ اے عبی میں تجھے ایک ایسی سورہ سکھلاؤں گا جو سب سے عظیم سورہ ہے سب سے بڑی سورہ ہے اور جس کے جیسے نہ قرآن میں نہ تورات میں نہ زبور میں اور نہ ہی انجیل میں کوئی سورہ اتری وہ کون سی سورہ ہے آپ نے فرمایا ہے سورۃ الفاتحہ یہ سورہ فاتحہ ہے جو سبع مثانی ہے ایک دوسری روایت میں جو صحیح مسلم کی ہے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ جبریل امین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے کہ اچانک آسمان سے ایک آواز سنی جبریل امین نے کہا کہ ابھی ایک فرشتہ آسمان سے اتر رہا ہے جو پہلی مرتبہ اتر رہا
چنانچہ وہ فرشتہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں آیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کرتے ہوئے کہا ابشر بنورین اوتیتہما، کہ آپ دو روشنی کی بشارت قبول کیجئے جو آپ کو دی گئی ہے، آپ سے پہلے کسی بھی نبی کو وہ دو روشنی نہیں دی گئی۔ وہ دو روشنی کیا ہے؟ سورۃ الفاتحہ و خواتیم و سورۃ البقرہ، کہ سورۃ فاتحہ اور سورۃ بقرہ کی آخری دو آیتیں، تم اگر ان میں سے کسی ایک حرف کو بھی پڑھو گے تو تمہیں عطا کر دی جائے گی۔ یعنی جس لیے بھی تم سورہ فاتحہ میں سے کوئی حرف پڑھو یا سورہ بقرہ کی آخری دو آیتوں میں سے کوئی حرف پڑھو تو وہ مقصد تمہارا پورا ہو جائے گا۔ یہ ہے سورہ الفاتحہ۔ اور جب ہم نماز میں جاتے ہیں تو اس کا پڑھنا لازمی اور ضروری ٹھہرتا ہے۔ چنانچہ صحیح بخاری اور مسلم کی روایت کے مطابق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، جو کوئی سورہ فاتحہ نہ پڑھے اس کی نماز ہی نہیں ہوتی۔ اور سنن ترمذی کی روایت کے مطابق حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی امامت فرما رہے تھے تو لوگوں کے پیچھے میں پڑھنے کی آواز سنائی دی، جس کی وجہ سے آپ کے اوپر قرت بوجھل ہونے لگی۔ آپ نے فرمایا لعلکم تقرؤون خلف امامکم، کیا تم امام کے پیچھے بھی تم پڑھتے ہو؟ لوگوں نے کہا کہ ہاں یا رسول اللہ، ہم تو امام کے پیچھے پڑھتے ہیں۔ آپ نے فرمایا لا تقرؤوا الا بام القران فانه لا صلاه لمن لم يقرا بها، سورہ فاتحہ کے علاوہ کوئی سورہ مت پڑھو، کیونکہ جو کوئی سورہ فاتحہ نہ پڑھے اس کی نماز نہیں ہوتی۔ اسی طرح سے صحیح مسلم کی روایت ہے، حضرت ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہر وہ نماز جس کے اندر سورہ فاتحہ نہ پڑھی جائے وہ نماز غیر مکمل ہے، غیر مکمل ہے، غیر مکمل ہے۔ تین مرتبہ بیان فرمایا۔ اس وقت حضرت ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا تھا کہ انا نکون وراء الامام، ہم کبھی کبھی امام کے پیچھے میں ہوتے ہیں اور قرأت سن رہے ہوتے ہیں، اس وقت کیا کریں؟ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا اقرأ بها فی نفسک، اس وقت تم اپنے دل میں یعنی بغیر آواز کے پڑھ لو۔ پتا یہ چلا کہ سورہ فاتحہ وہ سورہ ہے کہ جسے پڑھے بغیر ایک نمازی کی نماز نہیں ہوتی۔ اسی طرح سے یہ سورہ فاتحہ وہ سورہ ہے کہ جس سے اگر دم کیا جائے تو مریض کو شفا ملتی ہے۔ صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم صحابہ کرام کا ایک قافلہ کہیں گیا، ایک جگہ پر رات ہو گئی تو اس بستی والوں سے ضیافت کی گزارش کی، لیکن بستی والوں نے اپنے پاس مہمان بنانے سے ضیافت کرنے سے انکار کر دیا۔ چنانچہ صحابہ کرام کا وہ قافلہ اس بستی کے ایک کنارے میں ٹھہرتا ہے۔ رات میں اللہ کی شان کہ اس بستی کے سردار کو بچھو نے یا سانپ نے ڈنک مار دیا، ہر طرح سے علاج کیا گیا لیکن کسی طرح سے کچھ فائدہ نہ ہوا۔ تو اس بستی میں سے ایک آدمی صحابہ کرام کے قافلہ کے پاس میں آیا اور اس نے کہا کہ ہمارے سردار کو بچھو نے ڈنک مار دیا ہے، اگر آپ کے پاس اس کا کوئی علاج ہے تو چلیے علاج کر دیجئے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں گیا اور اس کے سردار پہ سورہ فاتحہ پڑھ پڑھ کر کے دم کرنے لگا، سورہ فاتحہ پڑھتا اور اس کی ایک آیت تلاوت کرنے کے بعد اس کے اوپر دم کرتا، پھر پڑھتا اور اس کی دوسری آیت تلاوت کرنے کے بعد دم کرتا، اس طرح سورہ فاتحہ ختم ہوئی اور اس کی بیماری جاتی رہی۔ تب ان لوگوں نے باضابطہ صحابہ کرام کو کچھ بکریاں دی مزدوری کے طور پر۔ کہتے ہیں
20 بکریاں تھیں اور پھر ان لوگوں کو دودھ بھی پلایا, لیکن صحابہ کرام نے ان بکریوں کو استعمال کرنے یا آپس میں تقسیم کرنے میں جھجک محسوس کی, یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ نہ لیا جائے. چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں آئے اور یہ سارا ماجرا ذکر کیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, تمہیں کس نے بتایا کہ سورہ فاتحہ میں دم ہے, تمہیں کس نے بتایا کہ سورہ فاتحہ میں شفا ہے. پھر آپ نے کہا کہ ان بکریوں کو آپس میں تقسیم کر لو اور میرا بھی اس میں حق رکھو. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سورہ فاتحہ در اصل شفا بھی ہے, اس کے ذریعہ اگر مریض پہ دم کیا جائے تو اس کی وجہ سے اس کا اثر ظاہر ہوتا ہے اور بیماری ٹھیک ہو جاتی ہے. یہ ہے سورہ فاتحہ جس کے مختلف طرح کے نام ہیں. اس کا ایک نام الفاتحہ ہے. فاتحہ کا مطلب ہوتا ہے کھولنے والی چیز, چونکہ یہ قرآن کو کھولتی ہے, قرآن کے لیے ایڈیٹوریل ہے, قرآن کے لیے دیباچہ اور مقدمہ ہے, اس لیے اس کا نام سورہ الفاتحہ ہے. اسی طرح سورہ الفاتحہ کا ایک نام ام القرآن ہے. ام کے معنی عربی میں ہوتے ہیں ماں, اور ماں چونکہ اپنی اولاد کے لیے اثر ہوتی ہے ویسے ہی سورہ فاتحہ پورے قرآن کی سورتوں کے لیے اصل اور بنیاد ہے, کیونکہ سورہ فاتحہ میں تقریباً قرآن کا خلاصہ بیان کر دیا گیا ہے. اس کے اندر اللہ رب العالمین کے لیے مختلف طرح کے صفات پیش کیے گئے, اللہ رب العالمین کی عبادت کی گواہی دی گئی, اس کے اندر شریعت کا خلاصہ بیان کر دیا گیا, اسی لیے اس کو کہا گیا ام القرآن یعنی قرآن کی ماں. اسی طرح سے اس کو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ نماز ہے, الصلاۃ یہ نماز ہے, کیونکہ اس سورہ کا نماز میں پڑھنا ضروری ہے. اگر کوئی سورہ فاتحہ کی تلاوت نماز میں نہیں کرتا ہے تو اس کی نماز نہیں ہوگی, الا یہ کہ ایک آدمی جو نیا نیا اسلام قبول کیا ہے یا ایک آدمی جو مسلمان گھرانے میں تو پیدا ہوا لیکن بعد میں اسے ہدایت ملی, ایسا آدمی اگر سورہ فاتحہ اسے یاد نہیں ہے اور اسی وقت نماز ادا کرے گا تو اس کے لیے سنن نسائی کی روایت کے مطابق ایک آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں آیا اور اس نے کہا کہ اے اللہ کے رسول مجھے سورہ فاتحہ بھی یاد نہیں, میں کیا کروں؟ تو آپ نے فرمایا تھا کہ یہ کہو سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ. یہ اس شخص کے لیے ہے جو نیا نیا اسلام قبول کرتا ہے, اسے نماز پڑھنا ہے, ظاہر سی بات ہے کہ یہ کہہ کر کے وہ نماز ادا کرے گا, لیکن اس کے اوپر بھی ضروری ہے کہ وہ سورہ فاتحہ کو سب سے پہلے یاد کرے. اگر وہ یاد نہیں کرتا ہے اور سستی برتتا ہے تو بعد میں اس کی نماز قبول نہیں ہوگی. یہ ہے سورہ فاتحہ جس کا نام ہی دراصل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے الصلاح رکھا, کیونکہ اسے نماز میں پڑھنا ضروری ہے. صحیح مسلم کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قسمت الصلاۃ بینی وبین عبدی, کہ ہم نے سورہ فاتحہ کو اپنے اور اپنے بندوں کے بیچ بانٹ دیا ہے, تقسیم کر دیا ہے. یہ حدیث قدسی ہے. اللہ رب العالمین بیان فرما رہے ہیں کہ میں نے سورہ فاتحہ کو, اس کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے الفاظ استعمال کیے الصلاۃ, یعنی سورہ فاتحہ کو ہم نے اپنے اور بندوں کے بیچ میں بانٹ دیا ہے. پھر کیا ہے؟ جب بندہ الحمدللہ رب العالمین کہتا ہے تو اللہ تعالی فرماتا ہے کہ میرے بندے نے میری تعریف بیان کی. جب بندہ الرحمن الرحیم کہتا ہے تو اللہ تعالی کہتا ہے کہ میرے بندے نے میری تعظیم بیان کی. جب بندہ مالک یوم الدین کہتا ہے تو اللہ تعالی کہتا ہے کہ بندے نے میری بزرگی بیان کی. جب بندہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کہتا ہے تو اللہ تعالی فرماتا ہے ھذا بینی و بین عبدی ولعبدی ما سأل, یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے اور میرا بندہ مجھ سے جو مانگے اسے مل جائے گا.
جب بندہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ یہ میرے بندے کے لیے ہے اور میرا بندہ جو مانگے اسے مل جائے گا۔ گویا کہ جب ایک بندہ نماز میں سورہ فاتحہ کی تلاوت کر رہا ہوتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کی ایک ایک آیت پہ اسے جواب دے رہا ہوتا ہے اور کہتا ہے، جب وہ الحمدللہ رب العالمین اپنی زبان سے بولتا ہے تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میرے بندے نے میری تعریف کی، میرے بندے نے میری پڑھائی بیان کی، میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی، میرا بندہ جو مجھ سے مانگے گا اسے میں عطا کروں گا اور میرے بندے کے لیے وہ سب کچھ ہے جو اس نے مانگا۔ گویا کہ جب ہم نماز میں اللہ رب العالمین کے سامنے میں مناجات کے لیے کھڑے ہوتے ہیں اور سورۃ فاتحہ کی تلاوت کرتے ہیں تو اللہ رب العالمین ایک ایک آیت کا جواب دے رہا ہوتا ہے۔ یہ ہے سورۃ فاتحہ۔ آئیے اس سورہ کے مقام کو، اس سورہ کی عظمت کو سمجھنے کے بعد اس کے معنی کو، اس کے پیغام کو بھی سمجھتے ہیں۔ سب سے پہلے سورۃ فاتحہ کی شروعات ہوتی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو نہایت ہی مہربان اور بہت ہی رحم کرنے والا ہے۔ یہاں پر شروعات ہو رہی ہے بسم اللہ سے۔ اللہ کا نام لے کر ہم قرآن کریم کی تلاوت شروع کرتے ہیں، اللہ کا نام لے کر ہم کھانا کھاتے ہیں، اللہ کا نام لے کر ہم کوئی اچھا کام کرتے ہیں، اللہ کا نام لے کر ہم گھر سے نکلتے ہیں، اللہ کا نام لے کر ہم کپڑا پہنتے ہیں، اللہ کا نام لے کر ہم کپڑا اتارتے ہیں۔ ہر کام میں جو اچھا کام ہوتا ہے وہاں پر اللہ کا نام لیتے ہیں۔ چنانچہ جب ہم قرآن کی تلاوت کرنے جا رہے ہوتے ہیں تو وہاں پر کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو نہایت ہی مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ اس کے بعد بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین۔ الحمدللہ ہر طرح کی تعریف، ہر طرح کی تعریف اللہ کے لیے ہے۔ تعریف کی جتنی بھی قسمیں ہو سکتی ہیں، تعریف کی جتنے بھی انواع اور اقسام ہو سکتے ہیں، ساری کی ساری قسمیں، سب کی سب اللہ رب العالمین کے لیے ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہی احسان کرنے والا ہے، وہی انعام کرنے والا ہے، ہر طرح کی نعمتیں اسی کی دی ہوئی ہے۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو کسی صورت میں شمار نہیں کر سکتے۔ اس لیے ایک بندہ جب سورۃ فاتحہ پڑھتا ہے تو سب سے پہلے کہتا ہے اے اللہ ہر طرح کی تعریف تیرے ہی لیے ہے، کیونکہ تو نے ہی ہمیں دیا ہے۔ اگر تو نے صحت دی ہے تو اس پر تیری تعریف، اگر تو نے ہمیں اولاد دی ہے تو اس پر تیری تعریف، اگر تو نے ہمیں زندہ رکھا ہے تو اس پر تیری تعریف، اگر تو نے ہمیں کھلایا تو اس پر تیری تعریف، اگر تو ہمیں نیند دیتا ہے تو اس پر تیری تعریف، اگر تم نے ہمیں دنیا میں کس طرح کی نعمت دی ہے تو اس پہ تیری تعریف، کیونکہ ہر طرح کی نعمت اسی اللہ کی دی ہوئی ہے۔ لہذا ایک بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا الحمدللہ تملأ المیزان۔ جب ایک بندہ الحمدللہ کہتا ہے تو یہ الحمدللہ کہنا اس کے میزان کو بھاری کر دیتا ہے۔ اس کے بعد کہا الحمدللہ رب العالمین، ساری تعریف ہے اس اللہ کے لیے جو رب ہے۔ کس کا؟ ساری دنیا کا۔ رب کسے کہتے ہیں؟ رب کہتے ہیں وہ ذات جو نا سے ہاں کرتا ہے اور پھر اس کے بعد وہ پالتا رہتا ہے یہاں تک کہ بے نیاز ہو جائے۔ ہماری اور آپ کی پیدائش کیسے ہوئی؟ ہم کچھ نہیں تھے، اس نے ہمیں وجود بخشا، ماں کے پیٹ سے نہایت تنگ جگہ سے نکالا، اس کے بعد ماں کی چھاتی میں ہماری خاطر رزق پیدا کر دیا اور پھر ہمیں عقل اور دماغ دیا، یہاں تک کہ زمین دی جس پر ہم چلنے لگے، صحیح اور غلط میں تمیز کرنے لگے۔ گویا کہ ایک بندہ جب اللہ رب العالمین کی تعریف کرتا ہے تو کہتا ہے ہر طرح کی تعریف ہے اس اللہ کے لیے جو ساری دنیا کا رب ہے۔ دنیا انسان کی بھی ہے، دنیا فرشتوں کی بھی ہے، دنیا جنوں کی بھی ہے، دنیا آسمان کی ہے، دنیا زمین کی ہے، دنیا چاند اور سورج کی ہے، دنیا پہاڑوں کی ہے، دنیا ستاروں کی ہے، ہر ایک کی دنیا ہے۔
اللہ رب العالمین ہر ایک کا خالق اور ہر ایک کا مالک ہے تو ہم کہتے ہیں کہ رب العالمین سارے عالم کا رب. اگر آسمان سے پوچھا جائے کہ تیرا رب کون ہے تو وہ کہے گا کہ میرا رب اللہ ہے. اگر زمین سے پوچھا جائے تیرا رب کون ہے تو زمین کہے گی کہ میرا رب اللہ ہے. اگر چاند اور ستارے سے پوچھا جائے تیرا رب کون ہے تو چاند اور ستارے کہیں گے کہ میرا رب اللہ ہے. اگر پہاڑ اور دریا سے پوچھا جائے کہ تیرا رب کون ہے تو پہاڑ اور دریا کہیں گے کہ میرا رب اللہ ہے. دنیا کی ہر مخلوق سے پوچھا جائے کہ تیرا رب کون ہے تو دنیا کی ہر مخلوق کہے گی کہ میرا رب اللہ ہے. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ کہ دنیا کی ساری چیز اللہ رب العالمین کی تسبیح بیان کرتی ہے. ہاں اگر کوتاہی پائی جاتی ہے تو اس انسان اور جنات میں, جس کی خاطر یہ زمین بنی, جس کی خاطر آسمان بنا, جس کی خاطر چاند اور ستارے بنے, جس کی خاطر سمندر اور پہاڑ بنے, جس کی خاطر کائنات کا یہ سارا نظام سجایا گیا, اگر کوتاہی کرتا ہے تو یہ انسان ہے اور جنات. لیکن انسان و جنات کے علاوہ جتنی بھی مخلوق ہے سب کے سب اللہ کے آرڈر اور اللہ کے حکم کے سامنے میں سب ٹیک رہے ہیں. تو اللہ رب العالمین کی تعریف کرتے ہوئے ایک بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین, ہر طرح کی تعریف ہے, ہر طرح کی بڑائی ہے اس اللہ کے لیے جو تمام عالموں کا رب ہے. صرف انسان کا نہیں, صرف جنات کا نہیں, بلکہ تمام عالموں کا رب ہے. اس کی صفت کیا ہے؟ الرحمن الرحیم, وہ سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے اور نہایت ہی مہربان ہے. جی ہاں, اس کی مہربانی ہے کہ اس نے زمین بنایا, اس کی مہربانی ہے کہ اس نے کائنات سجایا, اس کی مہربانی ہے کہ اس نے ہمیں پیدا کیا, اس کی مہربانی ہے کہ اس نے ہمیں رزق دی, اس کی مہربانی ہے کہ اس نے ہمیں اولاد دیا, اس کی مہربانی ہے کہ اس کی نعمتوں میں پلنے کے باوجود اسی کی نافرمانی کی. نافرمانی کرتے وقت بھی اگر وہ چاہتا تو ہمیں رزق سے محروم کر سکتا تھا, اگر وہ چاہتا تو نعمتوں سے ہمیں محروم کر سکتا تھا, اگر وہ چاہتا تو ہمیں ذلیل کر سکتا تھا, لیکن ہمارے گناہ پہ اس نے پردہ ڈال دیا. اس کی مہربانی ہے, اسی کی نافرمانی کی اسی کے سامنے میں کی, لیکن اس نے توبہ کا دروازہ کھول دیا. اس کی مہربانی ہے کہ اس نے وعدہ کیا کہ میرے بندو اگر تم میرے سامنے جھک جاتے ہو اور اپنی غلطی کا اعتراف کر لیتے ہو تو ہم معاف فرما دیں گے. جی ہاں, وہ رحیم ہے, وہ کریم ہے, اس کی رحمت اور اس کا کرم تو یہ ہے کہ ایسے لوگوں کو بھی کھلاتا ہے جو اس کے نافرمان ہیں, رات دن اس کے خلاف چلتے ہیں, لیکن ان کو بھی دنیا دے رہا ہے کیونکہ وہ کریم ہے, وہ رحیم ہے. اس لیے بندہ یہ کہتا ہے کہ ساری تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو سارے جہاں کا رب ہے, جو سب سے زیادہ مہربان اور سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے. مالک یوم الدین, جو قیامت کے دن کا مالک ہے. اس دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں جو مالک ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں, لیکن یہ ساری ملکیت چند روزہ ہے. ایک دن یہ ساری ملکیت جاتی رہے گی. وہ بادشاہ, وہ دنیا کے راجہ, وہ دنیا پہ حکومت کرنے والے سب کے سب چیونٹی کے پر کے برابر بھی اہمیت نہیں رکھیں گے اللہ کے سامنے میں. اللہ تعالیٰ اس دن کہے گا جس دن چاند ستارے بے نور ہو جائیں گے, جس دن ایک انسان پسینے میں ڈوب رہا ہوگا, جس دن ایک چھوٹے سے بچے کے بال اس دن کی پریشانی کی وجہ سے سفید ہو جائیں گے, وہ دن قیامت کا دن ہوگا جس دن کے بارے میں اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا کہ ایک بھائی اپنے بھائی سے, ایک باپ اپنے بیٹے سے, ایک ماں اپنے بیٹے سے بھاگے گی, ہر ایک کو اپنی پڑی ہوگی. یہاں تک کہ اللہ تعالی نے فرمایا کہ اس دن کی حالت یہ ہوگی کہ ہر حاملہ عورت کا حمل گر جائے گا, پریشانی ہوگی, عجیب پریشانی. اس دن اللہ رب العالمین فرمائے گا لمن الملک اليوم, پھر اس کا جواب دے گا للہ الواحد القہار, آج بادشاہت کس کی ہے؟ آج بادشاہت صرف ایک اللہ کے لیے ہے. وہاں پر دنیا کے سارے بادشاہ چیوٹی کے پر کے برابر بھی اہمیت نہیں رکھیں گے, اس دن اللہ کی بادشاہت ہوگی. لہذا سورہ فاتحہ میں ایک بندہ اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ ہمیں جانا ہے اسی خالق اور مالک کے پاس میں جس کی بادشاہت سب کے لیے ہوگی. مالک یوم الدین, قیامت کے دن کا مالک ہے. اے اللہ, ہم تیری ہی بڑائی بیان کرتے ہیں, تیری ہی تعریف کرتے ہیں, تو رحیم اور کریم ہے, اور کل قیامت کے دن تیرے ہی سامنے حاضر ہونا ہے اور اپنے ایک ایک عمل کا حساب و کتاب چکانا ہے.
उसके बाद एक बंदा जब अल्लाह रब्बुल आलमीन के रब होने को मानता है, जब एक बंदा अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत को मानता है, जब एक बंदा इस बात का इकरार करता है कि कल क़यामत के दिन वही आदिल होगा, उसी की अदालत होगी, वहां पे कोई उसका साथ देने वाला नहीं होगा, वहां पर कोई अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास सिफारिश नहीं करेगा सिवाय उसके कि जिसके लिए अल्लाह की चाहत हो। जब बात यह ठहरी तो एक बंदा यह इकरार करता है कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ए अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं। जब तू मालिक है, जब तू खालिक है, जब तू कल क़यामत के दिन हमें इकट्ठा करेगा तो हम तेरे ही सामने अपना माथा झुकाते हैं, तेरे ही इबादत करते हैं, तेरे ही सामने हम अपनी पेशानी झुकाते हैं। इय्याका नअबुदु, हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं। ये नहीं कहा अल्लाह ने कि हम तेरी इबादत करते हैं या तेरी भी इबादत करते हैं, बल्कि कहा तेरी ही इबादत करते हैं। आपकी बीवी आपसे अगर कहती है, मुहतरम मैं आपको भी शौहर मानती हूं, मैं आपको भी शौहर मानती हूं, तो आपका पारा चढ़ जाएगा। क्योंकि एक बीवी को क्या जुर्अत कि वो कहे आपको भी, ऐसा नहीं होता। वैसे ही अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें सिखाया, ऐसा नहीं कर सकते कि मैं आपकी भी इबादत करता हूं, बल्कि कहना है मैं आपकी ही इबादत करता हूं। भी नहीं हो सकता, सिर्फ अल्लाह की इबादत हो सकती है। अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत हुई तो फिर हमारे सारे आमाल कारक, बल्कि हमारा ईमान भी जाए। इसीलिए बंदा यह कहता है हर वक्त की नमाज में, हर रकअत में इस बात का एतराज करता है और अपनी जबान से यह कहता है, ए अल्लाह मेरी यह पेशानी तेरे अलावा किसी और के सामने झुक नहीं सकती, तेरे अलावा किसी और को मुश्किल कुशा और हाय दरवा समझ नहीं सकता। इय्याका नअबुदु, ए अल्लाह मैं सिर्फ और सिर्फ तेरी ही इबादत करता हूं। सिर्फ इबादत ही नहीं बल्कि मदद तलब करना भी सिर्फ अल्लाह से हो। वइय्याका नस्तईन, ए अल्लाह मैं तुझी से मदद तलब करता हूं। गोया के एक मुसलमान उसी वक्त मुसलमान बनता है जबकि वो नफ़ और नुकसान का मालिक सिर्फ और सिर्फ एक अल्लाह को समझता है। मांगता है तो सिर्फ एक अल्लाह से, दुआ करता है तो सिर्फ एक अल्लाह से, नफ़ और नुकसान का मालिक समझता है तो सिर्फ एक अल्लाह को। इसी से हम समझ सकते हैं कि एक मुसलमान मुसलमान कब बनता है कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। हम किसी कब्र वाले से नहीं मांग सकते, हम किसी मुर्दे से नहीं मांग सकते, किसी ऐरे गैरे से नहीं मांग सकते, बल्कि हम मांग सकते हैं तो सिर्फ और सिर्फ एक अल्लाह से। ए अल्लाह तेरे अलावा किसी और की इबादत नहीं कर सकते और तेरे अलावा किसी और से मदद तलब नहीं कर सकते। ये इकरार करता है बंदा। अगर उस इकरार पे ना चले तो गोया के जो उसने गवाही दी थी उसके खिलाफ वो चल रहा है। फिर एक बंदा जब अल्लाह की रुबूबियत को मान लेता है और अल्लाह के लिए ही इबादत के सारे कामों को साबित करता है तो उसके बाद वो अल्लाह से दुआ करता है। दुआ क्या है? इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ए अल्लाह हमें बिल्कुल सीधा रास्ता देगा, बिल्कुल सीधा रास्ता जो जन्नत की तरफ ले जाने वाला रास्ता हो। यह रास्ता कौन सा है? यह रास्ता वो रास्ता है जिस पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम सबको छोड़कर गए हैं। अल्लाह के नबी सल्लम ने कहा था तरक्तुकुम अल-महज्जतिल बैदा लैलुहा कनहारिहा ला यज़ुरु अन्हा इल्ला हालिकुन, हमने तुम्हें बिल्कुल रोशन शाहराह पर छोड़ा है जिसकी रात भी दिन के जैसे है, जो कोई भी उससे इराद करेगा वो हलाक हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। अल्लाह के नबी सल्लम ने कहा था तरक्तु फीकुम अमरैन लन तदिल्लु मा तमस्सकतुम बिहिमा किताबुल्लाह व सुन्नती, कि मैंने तुम्हारे बीच में दो चीजें छोड़ दी हैं, जब तक कि उन दो चीजों को मजबूती से थामे रहोगे गुमराह नहीं होगे। वो अल्लाह की किताब और मेरी सुन्नत है, यह है सीधा रास्ता। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसकी वजाहत की सिरातल लदीन अनअमत अलैहिम गैर मग़ूबी अलैहिम वलद्दालीन, ऐसे लोगों का रास्ता जिन पर तेरा इनाम हुआ। इनाम पाने वाले कौन है?
من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے وہی وہ لوگ ہیں جن کے اوپر اللہ رب العالمین کا انعام ہوا. اور ایسے لوگ کن کے ساتھ میں ہوں گے؟ ایسے لوگوں کے ساتھ میں ہوں گے جن پر اللہ کا انعام ہوا. وہ نبیوں میں سے ہیں, وہ شہداء میں سے ہیں, وہ صالحین میں سے ہیں. گویا کہ صراط الذین انعمت علیہم, یہ انعام پانے والے نبیوں میں سے ہیں, شہداء میں سے ہیں, صالحین میں سے ہیں. ایک بندہ دعا کرتا ہے کہ اے اللہ ہمیں ایسے لوگوں کا راستہ دکھانا جو انبیاء میں سے ہیں, صحابہ میں سے ہیں, شہداء میں سے ہیں. اور پھر کہتا ہے غیر المغضوب علیہم, ایسے لوگوں کا راستہ نہیں جو گمراہ ہو گئے, جن کے اوپر تیری لعنت ہوئی. گمراہ کون ہوئے؟ اس سے مراد عیسائی ہیں. اور جن پر تیری لعنت ہوئی اس سے مراد کون ہے؟ اس سے مراد یہودی ہیں. گویا کہ ایک بندہ ہر نماز میں اللہ رب العالمین سے سیدھے راستے کا سوال کرتا ہے اور یہ بھی کہتا ہے کہ اے اللہ ہمیں عیسائیوں کا راستہ نہیں, اے اللہ ہمیں یہودیوں کا راستہ نہیں, بلکہ ان لوگوں کا راستہ جو نبیوں میں سے ہیں, شہداء میں سے ہیں, صالحین میں سے ہیں, جن پر تیرا انعام ہوا, ایسے لوگوں کا راستہ دکھانا. تو یہ ہے سورہ فاتحہ جو قرآن کریم کی سب سے عظیم سورہ ہے, جس کے بارے میں کہا گیا کہ ایک بندہ جب تک کہ نماز میں اس کی تلاوت نہ کرے اس کی نماز نہیں ہوتی. اس لیے ہمیں چاہیے کہ سورہ فاتحہ کے میسج اور پیغام کو سمجھیں. اور سورہ فاتحہ جو قرآن کا خلاصہ ہے, قرآن کا نچوڑ ہے, اس کے پیغام کو سمجھنے اور اسے اپنے گھر میں عام کرنے کی کوشش کریں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو قرآن سمجھنے اور اس کے پیغام پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک مرحوم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أمطر شبابيب رضوانك على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تدع لنا هما إلا غفرته, ولا هما إلا فرجته, ولا دينا إلا قضيته, ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين, وأذل الشرك والمشركين, ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أجرنا من النار, اللهم أجرنا من النار, اللهم أجرنا من النار, ولا تجعلنا من حطب النار فإنها بئس المثوى وبئس القرار. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم, ولذكر الله أكبر, والله يعلم ما تصنعون.